आ ही गए आप यहाँ पे, तो कहीं ना जाइएगा, क्योंकि मैं आपको एक ऐसा किस्सा सुनाने लगा हूँ कि आप खिलखिला के ना सिर्फ हंसेंगे बल्कि अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे। क्योंकि फौजी रिवर्स में आपने फौजी फॉरवर्ड तो बहुत सारे देखे हैं, लेकिन फौजी रिवर्स का किस्सा सिर्फ फौजी मनमोजी आपको सुनाएगा। तो देखिए जी, होता ये है कि मुझे तो लगता है कि जी जिस तरह रातें जाग जाग के मैट्रिक के और एफएससी के इम्तिहान हमने पास किए थे, इसी तरह जो मेरे प्रोड्यूसर साहब हैं उन्होंने भी कसम खाई हुई है। मैं उनको कहता हूँ कि सर सुबह कर लेंगे, दोपहर को कर लेंगे, लेकिन मीडिया की दुनिया में इन्होंने कसम खाई होती है कि जब सारी दुनिया की बत्तियां गोल हो जाएंगी तो उस टाइम पे ये अपनी बत्तियां जलाएंगे और फिर मेरे सामने एक चिट रख देते हैं कि जी तेज स्पिरिट के साथ और जो है ना हाई एनर्जी के साथ आपने ये डिलीवर करना है। तो बहरहाल फौज में भी वो ये कहते थे कि जी रात की ड्यूटी आपने सही अदा करनी। मेरे एक दोस्त हैं कर्नल साहब, में काफ़ी सीनियर हैं, काफ़ी बाकायदगी से फौजी मनमोजी के प्रोग्राम देख रहे हैं। उन्होंने मुझे एक दिन फ़ोन किया, उन्होंने कहा यार आजकल जो दौर चल रहा है इन्होंने रुआ जितना रुआ सकते हैं, क्योंकि रोने के मारे उन्होंने कहा हंसाना बड़ा औखा काम है, लेकिन फौजी मनमोजी बिलीव करता है कि फौजी ह्यूमर जो है, और जिस तरह के आपके कमेंट्स आ रहे हैं, तो फौजी ह्यूमर, बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतना पसंद कर रहे हैं। सब्सक्रिप्शंस आप देख रहे हैं, कमेंट्स आप देख रहे हैं, यकीनन आपको भी अंदाज़ा हो रहा होगा कि किस कदर लोगों को या आप में से सबको इतना पसंद आ रहा है। और मेरा खसूसी सलाम उन लोगों के लिए कि कुछ लोग अपनी उम्रें जो है ना अपनी आर्गूमेंट में वजन डालने के लिए ज़रूर लिखते हैं और फौज में ज़रा सीनियरिटी दिखाने के लिए। तो एक कमेंट आया सर का, उन्होंने कहा जी मैं 80s में हूँ। तो सर वेरी ग्रेटफुल, मुझे बड़ी खुशी है कि 80s में आप ना सिर्फ ये यूट्यूब देख रहे हैं बल्कि उस पर कमेंट भी कर रहे हैं। और फिर एक कमेंट आया कि जी मैं 70s में हूँ और कब्र में जाने वाला हूँ, तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। तो सर आपके सारे मसले फौजी मनमोजी पे हम हल करेंगे। तो एनीवेज आते हैं आज की किस्त की तरफ। तो आज मैं आपको सुनाना चाह रहा था फौजी रिवर्स। फौजी फॉरवर्ड तो आपने देखा हुआ है, आज सुने कि फौजी रिवर्स क्या होता है। तो हुआ यूं कि हम काकुल एकेडमी में थे। काकुल एकेडमी में इस तरह है कि काकुल एकेडमी की अपनी एक बाउंड्री वॉल है। उस बाउंड्री वॉल के अंदर ऑफिसर्स की एक कॉलोनी है कि जहाँ पे जो काकुल एकेडमी में ऑफिसर सर्व कर रहे होते हैं उनको सरकारी घर अलॉट होते हैं। कुछ घर बड़े हैं, जाहिर है जिस तरह रैंक बड़ा होता है, लेकिन कुछ घर बिल्कुल छोटे छोटे घर होते हैं। तो इसी तरह कमी की वजह से, क्योंकि सब ऑफिसर्स वहाँ पे काकुल एकेडमी के अंदर जो ऑफिसर्स कॉलोनी है उसमें एडजस्ट नहीं हो सकते, तो कुछ लोगों को घर मिलते हैं सिविल आबादी के साथ जो काकुल एकेडमी की बाउंड्री वॉल से बाहर होते हैं। और ये अगर आप मुड़ें काकुल एकेडमी की तरफ तो रास्ते में बिलाल टाउन होता है। बिलाल टाउन के बाद काकुल एकेडमी का गेट आता है, उससे थोड़ा सा पहले बिल्कुल बिलाल टाउन के साथ ये घर है जो वहाँ पे लगे हुए हैं। अच्छा, तो कर्नल साहब को घर मिला वहाँ पे। और फौज में कहते हैं कि देखिए जी, फौजी के लिए सबसे प्यारी चीज़ जो होती है वो दो होती हैं, एक उसकी गाड़ी और एक उसकी बीवी। कुछ लोग ये कहते हैं कि जी एक उसकी गाड़ी और दूसरी भी उसकी गाड़ी। तो बहरहाल कर्नल साहब के पास एक करोला थी। फौजी अफसर जो हैं वो बड़े पैसे बचा बचा के बड़ी मेहनत से और बड़ी कोशिश करके गाड़ी अच्छी लेते हैं। और आपने सिविल में देखा होगा कि जी जब कुछ लोग गाड़ी बेचते हैं तो वो कहते हैं कि जी साबका फौजी अफसर की चलाई भी। देखें वहाँ पे आप बड़े स्मार्ट हैं, ठीक, फौजी अफसर की गाड़ी को जो ना चंगे रेट के ऊपर आप बेचते हैं, और जब तनकीद करने पे आए तो निरा ही लपेट देते हैं। तो मैं फौजी मनमोजी ये कहना यह है कि जी तनकीद जरूर करें लेकिन थोड़ा सा बैलेंस रखें। एनीवे सीरियस टॉपिक नहीं। कर्नल साहब की गाड़ी थी, उनको बड़ी अजीज थी और वो काकुल एकेडमी से बाहर रहते थे। तो कर्नल साहब को एक मसला दरपेश था। मसला ये दरपेश था कि वो रोज आके ना हमें बताते थे, जिस तरह ऑफिसर्स जब कोई टी ब्रेक करते हैं या हम जब इकट्ठे होते थे गप्पे लगाते हैं, तो कर्नल साहब की एक मुसलसल तकरार होती थी और वो ये कहते थे कि यार मैं जब सुबह ऑफिस आने के लिए गाड़ी अपनी रिवर्स करके निकालने लगता हूँ ना, तो यार कोई रुकता ही नहीं है, ठीक, इतना मुझे टाइम लगता है कि मैं कभी पीछे फिर आगे फिर पीछे। और फिर वो मैं बैटमैन को भी साथ रखता हूँ, ज़माने में बैटमैन होते थे, तो उन्होंने कहा कि जी वो मैं गाड़ी निकालते निकालते काफ़ी सारा मेरा टाइम लग जाता है। तो हम उनकी ये तकरार सुनते रहते थे। तो एक दिन एक जीनियस ऑफिसर ने कर्नल साहब को कहा कि सर इसका तो बड़ा सादा सा हल है आपके प्रॉब्लम का। उन्होंने कहा क्या? उन्होंने कहा सर आप इस तरह क्यों नहीं करते कि जब आप घर जाएं तो बजाय इसके कि गेट के अंदर सीधी गाड़ी ले जाएं और पार्क करें, तो आप रिवर्स में पार्क कर दें। तो सुबह जब आप निकलेंगे तो वो जो ट्रैफिक आपको तंग करती है और कोई रुकता नहीं है, ठीक, तो आप दाएं तरफ देख के तो फौरन अपनी गाड़ी निकाल लेंगे। कर्नल साहब ने कहा ब्रिलियंट यार, तूने तो सारा मसला ही हल कर दिया।
تو کرنل صاحب جناب اس دن جب گئے واپس تو انہوں نے اس طرح کیا کہ وہاں پہ جا کے اپنے بیٹ مین کو کہا کہ یار میں گاڑی اس طرح پارک نہیں کروں گا, میں ریورس میں پارک کروں گا. تو اب ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہم پاکستانی ڈرائیور ہیں, ریورس پارکنگ تو ہمارے لیے ایک عذاب ہے, اور میرا خیال میں 100 میں سے 99 جو ہیں وہ ریورس پارکنگ کے ٹیسٹ میں, اب آپ کہیں گے کہ جی 99 آپ نے بڑا کھلا استعمال کر دیا, لیکن چلے میں یہ کہہ دیتا ہوں کہ اکثریت جو ہے ہم میں سے وہ ریورس پارکنگ کا ٹیسٹ پاس نہیں کر سکے گی. تو کرنل صاحب نے یہ کیا کہ احتیاطاً, میں نے آپ کو بتایا گاڑی ان کے لیے بڑی قیمتی تھی, تو کرنل صاحب نے احتیاطاً یہ کیا کہ اپنے بیٹ مین کو پیچھے کھڑا کیا اور انہوں نے کہا کہ جی اگر لگی تو بتانا. اس نے کہا ٹھیک ہے سر. تو کرنل صاحب گاڑی ریورس کرنا شروع ہوئے آہستہ آہستہ, اور وہ جو بیٹ مین ہے اس نے کہا سر آ جائیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں, اور وہ جیسے ہی ان کے وہ پارکنگ شیڈ کے اندر داخل ہوئی تو داخل ہونے کے بعد اس نے سر آ جائیں آ جائیں, اور ڈھس کر کے کرنل صاحب کی گاڑی جو اور وہ جو بیٹ مین ہے وہ کرنل صاحب کو پتہ چل گیا کہ لگ گئی ہے, لیکن بیٹ مین آگے گیا, اس نے شیشہ ناک کیا, کرنل صاحب نے نیچے کیا, اس نے کہا سر لگ گئی ہے. کرنل صاحب باہر نکلے, انہوں نے پیچھے جا کے دیکھا کہ بمپر کے اوپر نشان پڑا ہوا. انہوں نے کہا یار میں تجھے, اور جس طرح وہ آل فال انہوں نے اس کی چنگی بےزتی کی, اور اس کے بعد انہوں نے بیٹ مین کو کہا کہ تو نے مجھے بتایا کیوں نہیں ہے. تو اس نے کہا سر میں نے آپ کو بتایا. انہوں نے کیا مطلب؟ انہوں نے کہا سر آپ نے خود کہا تھا کہ جب لگی تو بتانا, تو جیسی لگی ہے سر میں نے آپ کو بتا دیا. بہرحال بیٹ مین نے تو جو کیا سو کیا. کرنل صاحب جو ہے وہ ان کو ریورس پارکنگ بھول گئی. اگلی صبح جب وہ دفتر آئے تو انہوں نے کہا کدھر ہے وہ جینیس جس نے کہا تھا کہ جی ریورس میں گاڑی جا کے پارک کرو. اور اس کے بعد آن میجر صاحب کی کرنل صاحب نے کافی شنٹنگ کی کہ دیکھ تو اپنے بریلینٹ آئیڈیاز جو ہے نا وہ اپنے پاس رکھا. سمجھ آ گئی یا خواہ مخواہ جو ہے نا لوگوں کی گاڑیوں کو نقصان کرواتے. تو ہمارے افسروں میں اس زمانے میں کافی عرصہ ہم اس بات پہ بحث کرتے رہے کہ بھائی قصور کس کا بنتا تھا, کرنل صاحب کا, بیٹ مین کا, یا اس کا جس نے یہ مشورہ دیا. اب آپ لکھیے گا نیچے کامنٹ کہ بھائی یہ سارے ہی پیدل ہوتے ہیں. تو میں آہستہ آہستہ نا رینک وائز اوپر چلتا جاؤں گا اور آپ کو سناؤں گا کہ میرا خیال میں شاید آپ کو ثابت ہی کر دوں کہ ایسے ہی ہے. الحمدللہ رب العالمین. اچھا جی, لائک شیئر سبسکرائب کریں. یہ ایک ایسا کام ہے کہ جو مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اتنا مشکل کام ہے, لیکن یہ کہ ہر قسط میں آپ کو یاد کرنا ضروری ہے. وہ اس لیے کہ آپ کی سبسکرپشن, آپ کے کامنٹس, آپ کے شیئر کرنے سے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانے سے حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ یہ پروگرام اسی طریقے سے آپ کی محبتوں سے آگے بڑھتا رہے گا. تو آپ کے اس عمل کا میں پیشگی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تو آج میں وردی والوں کو جس طرح سلام پیش کرتا ہوں, پاک فوج کو, پاک بحریہ کو, اسی طریقے سے آج میں سلام پیش کرنا چاہتا ہوں پولیس کو. اور وہ اس لیے کہ توسہ شریف میں تحصیل وہوا ہے یا واہوا ہے یا وہوا ہے, یہ آپ میری کریکشن بھی کیجئے گا, لیکن ایس ایچ او تحصیل وہوا انسپیکٹر صادق اور سپاہی نذیر شاندار کام کیا ہے انہوں نے. وہاں پہ دہشت گردوں کی اطلاع تھی, یہ پولیس پارٹی وہاں پہ گئی, جیسے ہی وہاں پہ پہنچے تو دہشت گردوں نے ان کے اوپر فائرنگ شروع کر دی. لیکن بڑی بہادری سے لڑتے ہوئے آپ ان کی تصویریں دیکھیں کہ یہ آفیسرز خود زخمی ہو گئے, یہ سپاہی خود زخمی ہو گئے, لیکن انہوں نے جو ہے وطن کو اپنی مطلب خون کا نذرانہ پیش کیا, اپنی جان خطرے میں ڈالی, اور ہم سب کے لیے ایک امن کا ماحول قائم کیا. تو فوجی من موجی اور ہماری پوری ٹیم انتہائی احترام کے ساتھ ان وردی والوں کا, اسپیشلی پولیس کا بہت شکریہ ادا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے اور ان کو اپنی اسی طرح کامیابیاں جو ہے وہ نصیب فرماتا رہے. تو یہ تھا آج کا پروگرام. فوجی من موجی کی اس محفل کے اندر چھوٹے چھوٹے قصے ہم آپ کو سناتے رہیں گے تاکہ آپ کے چہروں پہ ہم اسمائل بکھیر سکیں. اور دوسرا, 2 ٹوک اپنے کامنٹس بھیجیں. کچھ لوگ لکھ رہے ہیں کہ جناب اگر فلاں غداری کرے تو یہ بھائی یہ بالکل سارے کامنٹس ہم شامل کریں گے اور اس پہ کھلی بحث بھی کریں گے, لیکن تھیم ہمارا یہی ہوگا کہ ہنستے مسکراتے آپ کی محبتوں میں فوجی من موجی کا یہ سفر جو ہے وہ جاری رہے گا. تو اینی ویز 3-4 کامنٹس میں آپ کو بتاتا ہوں, مجھے بڑے پسند آئے, اور اس کے ساتھ ہم باقاعدگی سے اپنے کامنٹس جو ہیں جو ہمارے ناظرین ان کے کامنٹس شامل کیا کریں گے. تو پہلا کامنٹ ہے علی حیدر اقبال صاحب کا, کس تھی فوجی گونگلو, اور انہوں نے لکھا یہ عقل سے پیدل ہوتے ہیں. حیدر اقبال صاحب یہ تو پہلے دن سے سب کو پتا ہے کہ فوجی عقل سے پیدل ہوتے ہیں. پھر محمد کمال الدین صاحب کا اگین فوجی گونگلو کس تھی. انہوں نے بڑا زومانی کامنٹ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی قوم ویسے ہی پریشان ہے گونگلوؤں سے,
مجھے نہیں پتا یہ کون سے گونگلوؤں کی بات کر رہے ہیں, شلجم کی بات کر رہے ہیں یا گونگلوؤں کی بات کر رہے ہیں. میں نے کسی کا نام نہیں لیا. تو آگے انہوں نے لکھا ہے کوئی اور سٹوری سنا. تو سر دیکھتے جائیں نا قسطیں, لکھتے جائیں نا اس طرح کے کامنٹس, سناتا رہے گا آپ کا بھائی. دیکھیں تو صحیح کہ فوجی قصے کتنے ہیں کہ جو آپ کو ثابت کریں گے کہ گونگلو بڑے یا فوجی. پھر محمد قاسم راؤ صاحب, میرے خیال میں کسی دن ان کو شاید ہم پروگرام میں بھی لیں, وہ اس لیے کہ میں ذاتی طور پہ قاسم راؤ صاحب کا یا کہوں گا کہ راؤ صاحب کا کامنٹ ضرور پڑھتا ہوں. وہ اس لیے کہ ذرا ڈیپ آدمی ہے, بڑا تیکھا سا کامنٹ دیتے ہیں لیکن اچھے سینس میں. فوجی غزل پہ انہوں نے کامنٹ دیا, انہوں نے کہا زبردست ہے, لیکن اس سے ثابت ہوا کہ فوجی بھائیوں کو ہر معاملے میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. تو بھائی ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ہم مداخلت نہیں کرتے, کوئی دھکا دے دیتا ہے. اچھا, اسی طرح امتیاز حسین صاحب کا کامنٹ تھا, انہوں نے کہا فوج میں ترقی کے لیے آپ کے سسر کا جنرل ہونا لازمی ہے. تو میں امتیاز حسین صاحب سے یہ کہوں گا کہ کچھ کو گلاس آدھا خالی نظر آتا ہے, فوجی من موجی کو گلاس آدھا بھرا ہوا نظر آتا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ گھر داماد ہونا ضروری ہے, اور اس گھر میں جنرل صاحب آئیں تو کیا بات ہے. تو بہرحال یہ تھے آج کامنٹس, اور میرے پروڈیوسر صاحب کا اور چند کامنٹیٹرز کا یہ خیال ہے, اور ایک نے لکھا بھی تھا کہ واو ہیومر ان یونیفارم, مجھے ان کا نام بھول گیا. تو یس, دس از ہیومر ان یونیفارم buddy. So watch it, you will like it and you can share it.